فقیری ہے میرا ترین امیری نہیں فقیری ہے خودی نہ بیش امیری خودی نہ بیش فقیری میں نام پیدا کر ہمارا اور آپ کا آج کے اس دور میں اپنے آپ کو فیشنز میں اپنے آپ کو مختلف تفکرات کے حوالے نہیں کرنا ہے ہم اور آپ اس رسول اللہ کے پیروکار ہیں جو سادہ زیستی پہ زندگی گزارا کرتے تھے اپنے معنویات کے بنا پر پرواز کیا کرتے تھے یہ آج ہمارے اور آپ کی ذمہ داری ہے لہٰذا علامہ اقبال پورے عالم میں